میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص یہ نیت کرتا ہے کہ اپنے کاروبار کا کچھ حصہ اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا یا اللہ کی راہ میں دے گا تو وہ کیا زکوٰۃ کے مستحق افراد کو ہی دے سکتا ہے یا ہر کسی پہ خرچ کر سکتا ہے یا مسجد کے کام میں استعمال کر سکتا ہے؟ دیکھیں یہ جو انہوں نے صورتحال بتائی ہے اس میں صرف انہوں نے نیت کا ذکر کیا کہ میں نے ٹھیک نیت کی ہے کہ اپنی کمائی کا کچھ حصہ میں اللہ کی راہ کے اندر نکالا کروں گا۔ اگر تو صرف یہ نیت ہی کی ہے تو یہ جی ایک نفلی صدقہ ہے، اس کو پورا کرنا چاہیے، اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے۔ بہت اچھا فوائد اس کے بہت سارے ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ احادیث طیبہ میں جو صدقات کے فضائل آئے ہیں جی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ ان کو حاصل ہوں گے، لیکن چونکہ یہ ایک نفلی صدقہ ہے ان پر کوئی واجب نہیں ہے، نظر انہوں نے نہیں مانی، منت انہوں نے نہیں مانی، بلکہ صرف ایک نکالنے کا ارادہ کیا ہے، نیت کی کہ میں اتنا پیسہ اللہ کی راہ کے اندر نکالا کروں گا، ٹھیک تو اس صورت میں تو ان کو اختیار ہے کہ جس نیک کام میں چاہیں استعمال کریں، مسجد میں لگانا چاہیں مسجد میں لگا سکتے ہیں، مدرسے میں لگانا چاہیں مدرسے میں لگا سکتے ہیں، دعوت اسلامی کو دینا چاہیں دعوت اسلامی کو دے سکتے ہیں، کتابیں لے کے بانٹنا چاہیں بانٹ سکتے ہیں، کسی غریب کی مدد کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ تو چونکہ ایک نظر شرعی نہیں ہے، جی نظر نہیں مانی، منت نہیں مانی، تو اس لیے ان کو اس بات کا اختیار ہے کہ وہ اس کو پورا کریں۔ اب بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں ایسی بات کے اوپر کہ بھائی جب نے نظر شرعی نہیں مانی تو پورا کریں یا نہ کریں، دیکھیں جب آپ نے ایک چیز کا ارادہ کیا اللہ کی راہ کے اندر نکالنے کا دینے کا تو پھر اس کو پورا کرنا چاہیے، اس کو صحیح چھوڑنا نہیں چاہیے۔ فوائد اس کے بہت سارے ہیں، اس کے لیے آپ مکتبۃ المدینہ کی شائع کردہ ایک تو جو ضیاء صدقات ہے اس میں بھی اس کے فضائل آپ کو مل جائیں گے، دوسرا جو جنت میں لے جانے والے اعمال کتاب ہے اس میں بھی صدقات کے جو فضائل ہیں جو جنت میں لے جاتے ہیں بندے کو اس کے بہت سارے فضائل لکھے ہیں، جب آپ اس کو پڑھیں گے تو پھر آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ اللہ کی راہ کے اندر صدقہ کرنے کا کتنا فائدہ حاصل ہوتا ہے سبحان کہ ایک کھجور کے ٹکڑے کے ذریعے بھی جہنم کی آگ سے بچا جا سکتا ہے۔ کیا بات سبحان تو سبحان اس لیے جو ہے جو نیت کی ہے اس کو پورا کریں، اور چونکہ یہ نظر شرعی نہیں ہے تو اس لیے جس نیک اور اچھے کام میں لگانا چاہیں اس رقم کو لگا سکتے ہیں۔